أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پاک ہے وہ ذات اللہ جو زندہ و جاوید ہے جو ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اسے نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے بے شک وہی سب حاضر اور غائب کو جاننے والا ہے اس کی کرسی علم و اقتدار آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے دوستو میں ہوں محمد ندیم کیسر اور آپ اس وقت موجود ہیں ندیم کیسر یوٹیوب چینل پر قمر یعنی چاند کی منزلوں کے بارے میں محمد ندیم کیسر کی طرف سے انتہائی جامع ترین سلسلہ شروع کیا گیا ہے جس میں قمر کی منزلوں اور ان کے متعلق انتہائی اہم معلومات شیئر کی جا رہی ہیں الحمدللہ لہٰذا اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج آپ کو چاند کی 13ویں منزل کے متعلق بتایا جا رہا ہے چاند کی 13ویں منزل کا نام اوا ہے ہندی میں منزل کو 76 کہا جاتا ہے ہندی میں منزل اوا کو ہست 76 کہا جاتا ہے منزل اوا نحس ہے منزل اوا آتشی اور مشترک ہے منزل اوا کا موکل رومائل ہے منزل اوا سے منصوب حرف میم ہے منزل اوا برج سنبلا کے درجہ 5 سے لے کر برج سنبلا کے درجہ 17 تک ہوتی ہے یعنی چاند کا برج سنبلا کے درجہ 5 سے لے کر برج سنبلا کے درجہ 17 تک کا سفر منزل اوا میں ہوتا ہے قمر جب منزل اوا میں نزول کرتا ہے تو عالم میں حکم الہی سے ایسی روحانیت نازل ہوتی ہے جو شہوت کو پروان چڑھاتی ہے قمر جب منزل اوا میں نزول کرتا ہے تو مرد عورتوں کی طرف راغب ہوتے ہیں اور خواہ مخواہ ان کے پاس جانے کو جی چاہتا ہے قمر جب منزل اوا میں ہو تو یہ وقت اساتذہ کرام سے ملنے کے حق میں بہت بہتر ہوتا ہے قمر جب منزل اوا میں ہو تو قیدی کی رہائی کے اعمال اگر تیار کیے جائیں تو انتہائی فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں قمر جب منزل اوا میں ہو تو تجارت میں فروغ اور مال و دولت میں اضافہ کے اعمال بھی تیار کیے جاتے ہیں قمر اگر منزل اوا میں ہو تو نیا کپڑا پہننا مبارک ثابت ہوتا ہے لیکن قمر اگر منزل اوا میں ہو تو دشمنوں سے مقابلہ کرنے اور مقدمہ بازی یا حکام سے ملنے کے لیے یہ وقت مناسب نہیں ہوتا قمر اگر منزل اوا میں ہو تو جو بچہ پیدا ہوگا وہ مشہور ہوگا چاہے مرد یا عورت ہو منزل اوا کا بخور لوبان ہے منازل قمر سے متعلق انتہائی اہم معلومات کے حصول کے لیے میرے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں سے شیئر کریں جزاک اللہ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا آپ کی دعاؤں کا طلبگار محمد ندیم کیسر